بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آج ہم وفاق المدارس کے متعلق ایک نیو اپ ڈیٹ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوئی ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ نیو اپ ڈیٹ کس بارے میں ہوگی, تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کی امتحانات کی ڈیٹ شیڈول کب ہے, یعنی کب سے شروع ہوگی اور کب ختم ہوگی. تو یہ سب کچھ جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھے گا, اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو ابھی ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ وفاق المدارس کی امتحانات کس تاریخ سے کس تاریخ تک ہے. سب سے پہلے بات کرتے ہیں درجہ حفظ کے متعلق کہ درجہ حفظ کی امتحانات کب سے کتنے تاریخ سے شروع ہوگی اور آخر کب ہوگی. یہ بتا دیں کہ حفظ کی امتحانات اسلامی تاریخ کے مطابق 1445 16 رجب المرجب سے شروع ہو کر 25 رجب المرجب ہوں گی, اور عیسوی تاریخ کے مطابق 27 جنوری تا 25 فروری ہوں گی. اور اب بات کرتے ہیں کتاب کی کتب کے امتحانات کے متعلق کے درجے کتب کے امتحانات کب سے شروع ہوگی اور آخر کب ہوگی. آپ لوگوں کو یہ بات بتاتے چلے کہ درجے کتب کی امتحانات اسلامی تاریخ کے مطابق 19 رجب المرجب سے تا 25 رجب المرجب تک ہوں گی, اور عیسوی تاریخ کے مطابق 31 جنوری تا 25 فروری ہوں گی. اور یہ اتنے آگے کیوں کر دے گئے, یعنی مطلب یہ ہے کہ پہلے تو دیر سے امتحانات لی جاتی تھی, اب کیوں اتنے تاخیر سے لے گئے. تو اس کے متعلق ہم اگلی کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.